बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम बात करना चाहते हैं उसी 17 जून के सिलसिले में जो साना मॉडल टाउन हुआ। और जैसे कि सबको मालूम है कि आज से 6 साल पहले साना मॉडल टाउन पंजाब के वज़ीर आला शहबाज शरीफ की सरबराही और राणा सनाउल्लाह और इनके जो बाकी साथी थे उनकी एमा पर पुलिस ने सरेआम गोलियां मारकर बहुत सारे मासूमों को शहीद किया था। तो उसमें से एक दो औरतें भी शहीद हुई थी, जिनमें से एक औरत जो थी वो हामिल भी थी। तो इसके साथ साथ जो एक दूसरा मामला चला था, एक बच्ची है बसमा अब्दुल मजीद बसमा अमजद, जिसकी वालदा की भी शहादत हुई थी उसी में। तो उस छोटी सी मासूम बच्ची ने, जब साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, तो उनकी अदालत में ये रिक्वेस्ट जाकर रखी थी कि हमें इंसाफ दिया जाए। तो साकिब निसार साहब का अल्लाह भला करे, उन्होंने खैर वो उस पर एक GIT बनाई और GIT बिल्कुल एक पक्की रिपोर्ट जो थी वो इन सारे बदमाशों और चोरों और कातलों के दरमियान दे चुकी थी। लेकिन फिर वही अफसोस से कहना पड़ता है कि लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने शरीफ ख़ानदान के साथ अपनी वफ़ादारी निभाते हुए जो है वो इस चीज़ का ख्याल किया और उनकी वफ़ादारी अपनी पूरी करने के लिए शरीफ ख़ानदान को वहाँ पे एक और जो है वो फैसिलिटी दे दी। और वहाँ के जो पंजाब के जनरल ऑफ अटारनी थे उनको भी नहीं सुना गया था और उस GIT को ताहुक्म सानी बंद कर दिया गया। लेकिन बात यहाँ तक ही नहीं रहती, इससे पहले भी बहुत ऐसे मामलात हुए कि जिसमें 50 रुपए के स्टाम्प पर वो भी एक मुजरम की गारंटी पर अरबों खरबों का घपला करने वाला जैली मरीज़ साबका वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इस मुल्क से उसी हाई कोर्ट ने 50 रुपए के स्टाम्प फॉर्म पर इस मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दे दी थी उसको, और वो जो सज़ा याफ्ता मुजरम था। तो खैर हमारी अदलिया की बहुत सारी, ख़ासकर लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, जो बहुत सारी ऐसी वफ़ादारियाँ हैं जो माशाल्लाह बहुत ही अय्यां हैं, किसी से छुपी हुई नहीं है। हमज़ा शरीफ जब घर में, हमज़ा शहबाज को जब घर में पकड़ा था, तो फिर भी हमारी जो हाई कोर्ट लाहौर थी उसने वहाँ पे ज़मानत भिजवा दी थी। अभी शहबाज शरीफ को जो है वो भी एक्सटेंशन भी मिल गई है। तो इसका कहने का मकसद ये है कि ये हमारी जो अदलिया है उनके पास वक्त नहीं है कि वो इस वक्त को देखकर वो जो मज़लूमीन और जो शहदाए साना मॉडल टाउन है, जिनको आज 6 साल कल गुज़र गए, उनके बारे में किसी इंसाफ के लिए सोचा जाए। यानी वक्त नहीं है हमारी अदालतों के पास। और आजकल जो थोड़ा बहुत वक्त था उसमें हमारी अदलिया जो है वो अपने ही एक जज को, यानी कि ये समझें कि शरीफों के एक वफ़ादार जज को, जिसने हदैबिया मिल केस को टोटल बंद कर दिया था, जो कि एक वो भी अरबों खरबों का घपला था जो पाकिस्तानी अवाम के पैसे से बनाई गई थी। तो हदैबिया पेपर मिल जो है उसको काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने आज से कुछ साल पहले टोटली तौर पर बंद कर दिया था। तो चूँकि वो इंतहाई वफ़ादार थे इस शरीफ फैमिली के, लिहाजा उनकी इस वफ़ादारी का जो उनको सिला दिया जा रहा है, वो इस वक्त हमारी पूरी जुडिशरी, हमारा पूरा सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस वक्त मसरूफ़ हैं उस काजी फ़ायज़ ईसा साहब की करप्शन को बचाने के लिए। टेक्निकल ग्राउंड्स जो हैं वो पैदा की जा रही हैं। 10 जजेस ऐसे ऐसे सवाल करते हैं बैरिस्टर फ़रोग नसीम पर कि वो इंसान जो है ना, वो अब क्या किया जाए कि नॉर्मल से नॉर्मल इंसान जो काश्तकारी करता है उसको भी पता है कि ये जज किस किस्म के सवाल कर रहे हैं।
تو دیکھیں یہ ایک ستم ظریفی ہے ہمارے ملک کی اور ہماری عدلیہ کی، لیکن کیا کیا جائے؟ تکلیف ابھی سب کو یہ ہے کہ یہ ایک شخص جو اللہ کی طرف سے ایک تعین ہو گیا ہے، یہ تعیناتی اس کی ہو گئی عمران خان کی، یہ ایک ایماندار شخص ہے، اس کو کسی طرح یہاں سے بھگایا جائے۔ اور میں خیر طاہر القادری صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ابھی کینیڈا میں بیٹھنے کی بجائے اب وقت ہے کہ یہاں آئیں اور اپنی اس تحریک کو دوبارہ سے جو ہے نا اس کو زندہ کریں، کیونکہ یہ بھی کوئی تک نہیں بنتا کہ آپ کے ماننے والے وہاں پہ شہید ہو گئے اور اب آپ جا کے کینیڈا میں بیٹھ گئے ہیں۔ ہار جانا کوئی ایسی بات نہیں ہے، ان سے زیادہ تکلیفیں جو ہے نا طاہر القادری صاحب سے زیادہ تکلیفیں ابھی عمران خان اٹھا رہا ہے، لیکن عمران خان صاحب اپنی اس چیز کو جو انہوں نے ایک اپنا بیانیہ دیا تھا کہ یہ کرپشن فری پاکستان بناؤں گا، وہ عمران خان صاحب نے نہیں چھوڑا، اور اس کی تکلیف ابھی ہر ایک کو ہے۔ ابھی کیا کیا جائے؟ ہمیں دکھ ہوتا ہے جب ہم عدلیہ کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن مجبوری یہ ہے کہ عدلیہ جو کر رہی ہے اب اس کو ہم کیا بولیں؟ ہمیں لوگ کالے کرتے ہیں، ہمیں دوسرے ملکوں کے صحافی پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کے ملک میں ایک انوکھا قسم کا جو ہے نا وہ انصاف ہونے جا رہا ہے۔ ایک جج کل بھی، اگر فائز عیسیٰ صاحب آئے ہیں کل بھی عدالت میں جب وہ پیش ہوئے تو کل بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں منی ٹریل دیتا ہوں، انہوں نے کہا جی میری بیگم صاحبہ سے آپ بات سن لیں، اور بات بھی وہ ریٹن میں نہیں دینا چاہتی، بس آپ ویڈیو لنک پہ ان کی وربلی بات سن لیں، ٹھیک ہے؟ اور ایک طرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ مجھے اپنی بیوی کے احساسوں کا پتہ نہیں ہے، اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ میں ماسک نہیں اتار سکتا اس لیے کہ میری بیوی ناراض ہو جائے گی، میری بیوی نے کہا تھا کہ آپ ماسک اتارے بغیر اب بات کریں گے۔ تو اس قسم کے اب بتائیں کہ ہم کہاں چلا جائیں؟ یہ ایک انصاف کا آخری جو ہے نا وہ انسان کے پاس انصاف کی آخری سٹیج ہوتی ہے، جب وہ بھی ایسے ہو گئی تو اب ہم کہاں چلے جائیں؟ شریف فیملی ٹھیک ہی کہتی ہے، وہ اپنے حلقہ احباب میں بیٹھ کر ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ ہم پولیس سے شروع ہوئے تھے، پٹواریوں سے شروع ہوئے تھے، پٹواری، پولیس، تحصیلدار، اور ان کے بعد وکیلوں کو خریدا، وکیلوں کے بعد پھر اب خلاص ابھی وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے ابھی پوری عدالت ہی خرید کے رکھ دی ہے۔ تو سچ کہتے ہیں جی، ان کو کیا کیا جائے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حال دیکھ لیں تو جو اتنی محنت کی ان کرپٹ مافیا کو پکڑا جو 22 کروڑ عوام کو لوٹ رہے تھے، تو ان کے اسلام آباد کے وفادار ہائی کورٹ نے ان کو اسٹے دے دیا کہ جی آپ بالکل روک دیں ہر چیز، یہ کم از کم آپ ان کا مقدمہ داخل کر لیتے، لیکن اس انکوائری کو تو نہ روکتے۔ لیکن کیا کیا جائے؟ یہی ہے ہماری عدلیہ، اور پھر عدلیہ کہتی ہے کہ اگر کوئی بولے گا تو ہم اس کا منہ بند کر دیں گے۔ ابھی دیکھتے ہیں جی، اب منہ بند کریں، اب پورے 22 کروڑ کا آپ جو منہ ہے نا جج صاحبان وہ بند کر دیں، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے آپ منی ٹریل مت مانگیے گا، یہ بہت بڑا گناہ ہو جائے گا، نہیں تو پھر وہ وفاداریوں میں بے وفائیاں مناسب نہیں ہوں گی۔ تو اس لیے ابھی ہم اس کے ساتھ ہی میں معافی چاہتا ہوں اور معذرت بھی چاہتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو اس چیز کا انصاف کرنے کی، اس چیز کو نافذ کرنے کی، کرپشن فری پاکستان بنانے کی اللہ تعالیٰ اس مرد مومن کو توفیق عطا فرمائے، اور جو اس کے ساتھ ہیں اللہ ان کو بھی ہدایت دے کہ وہ اس کی ٹیم کے ساتھ مخلص ہو کر چلیں۔ اللہ حامی و ناصر ہو اس ملک کا، اس وزیر اعظم کا، ہم سب کا، اور اللہ ہم سب کو صحیح اور غلط کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔